बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू द पॉइंट ऑफ व्यू। मैं आपका मेज़बान रमज़ान शेख। आज बहुत ख़ूबसूरत दिन, आज के दिन पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया था और आप सबको हमारी तरफ से टीवी टुडे की तरफ से जश्न आज़ादी मुबारक। आज पाकिस्तान जो है वो 77 साल का हो गया है और ये वो दिन कि जिस दिन के हवाले से हम यानी जितना अल्लाह का शुक्र अदा करें कम है। इस दिन की जो अहमियत है उसका एहसास सिर्फ उन्हीं लोगों को हो सकता है जिनको आज़ादी मुयस्सर नहीं है या जो आज भी आज़ादी के लिए तरस रहे हैं। और फिर उनको इस हवाले से भी एहसास होता है कि उनको अपनी जितनी भी सियासी, समाजी, माशरती, मजहबी जो आज़ादियाँ हासिल नहीं हैं तो लम्हा लम्हा वो आज़ादी के लिए तरसते हैं। तो हम अल्लाह का जितना शुक्र अदा करें कम है कि हम आज पाकिस्तान के अंदर आज़ाद सांस ले रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर हम यानी जिस तरह से चाहें अपने सियासी, समाजी, माशरती और मजहबी अक़ाइद को एक्सरसाइज कर सकते हैं और हम जो कहना चाहते हैं वो कह सकते हैं, जो बोलना चाहते हैं वो बोल सकते हैं, जो करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। इससे ज़्यादा कोई ख़ूबसूरत एहसास और हो नहीं सकता। इसी मौजू के ऊपर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं अब्दुल बासित साहब। आपका बेहद शुक्रिया, आपने टीवी टुडे को ज्वाइन किया है। आज पाकिस्तान का यौम पैदाइश है, पाकिस्तान 77 साल का हो गया है। आपके क्या एहसासात हैं इस हवाले से? बहुत शुक्रिया जी। बात ये है कि पाकिस्तान को जो 70 साल गुजर गए हैं बने हुए, इस अरसे में पाकिस्तान पर हमने बहुत से कहते हैं कि खुशगवार लम्हात भी दिखे हैं और बहुत से मसाइल भी हमारे अरसे में आए हैं और यहाँ पर हमारे कैदोबंद की सहूलतें भी हमारे जमहूरी एतबार से भी रही हैं और आमियत के दौर में भी रही हैं। लेकिन आज का दिन जो है वो ऐसा दिन है जिसमें हमें ये सोचना होगा कि ये जो हमारा पाकिस्तान है, जहाँ से आज़ादी का सांस ले रहे हैं, जहाँ हम लोग अपने फैसले करने में खुद मुख्तार हैं, जहाँ हमें हिंदुस्तान की तरह कोई ऐसे मसाइल का शिकार नहीं है कि हमें कैदोबंद की सहूलतें हैं या हमें सेकंड रेट सिटीजन समझा जाता है। हम पाकिस्तान में फर्स्ट रेट सिटीजन हैं और फर्स्ट रेट सिटीजन के हवाले से मैं समझता हूँ ये ब्लेसिंग है अल्लाह ताला की कि इस पाकिस्तान के लिए हमें आज के दिन उन लाखों लोगों की कुर्बानियाँ याद आती हैं जिन्होंने पाकिस्तान के लिए जद्दोजहद की और उनमें से हज़ारों के लोग पाकिस्तान आ गए। बिल्कुल सही। अब्दुल बासित साहब, अपने अपने बड़ों से कहानियाँ सुनी होंगी उस वक्त की जब पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया कि उस वक्त किस तरह के हालात थे। कुछ यादें हैं आपकी, शेयर कीजिए हमारे साथ। आपके आबा अजदाद थे, कहाँ से हिजरत करके पाकिस्तान पहुँचे और पाकिस्तान के किस शहर में पहुँचे, उस वक्त लोग क्या सोच रहे थे और उस वक्त किस तरह के हालात थे? देखिए, जो बात है कि हमारे जो वालिदैन थे वो इंडिया से माइग्रेट करके पाकिस्तान आए थे और वो पूरे वाला में उसका क़याम था और हिंदुस्तान में चूँकि वो हमारे वालिद साहब जो थे वो सरकारी जॉब करते थे और वो मुख्तलिफ शहरों से होते हुए फिर लाहौर में आए, लाहौर से फिर वो पूरे वाला में वहाँ पर रिटायरमेंट हुई। तो बात यह है कि वो जो दौर था उस वक्त का जो हमने देखा, हम भी अब उन लोगों में से हैं जो कि क़याम पाकिस्तान के तकरीबन 6-7 साल के बाद ही पैदा हुए। तो लिहाजा हमने वो दौर देखा, उसमें बहुत आसानियाँ थी हमारे उस दौर में और हमारे वालिदैन जो थे वो चाहे उनकी रकम थोड़ी थी, तनख्वाह थोड़ी थी, लेकिन बहुत उसमें खुश होते थे और खुशहाल ज़िंदगी गुजारते थे और स्कूल की फीस भी हम अदा कर लिया करते थे, बिजली का बिल भी हम अदा कर लिया करते थे। गैस का बिल तो खैर गैस तो उस वक्त होती नहीं थी, हम फूकी से चूल्हे जलाया करते थे। तो बिजली चली जाती थी तो दिया रोशन कर दिया करते थे, ना टेबल लैंप थे, एसी का वजूद नहीं था, पंखे चला करते थे और जब गर्मी होती थी चारपाइयों के नीचे पानी छिड़का करते थे। लेकिन ज़िंदगी उस वक्त बहुत हसीन और खूबसूरत थी। हालांकि आज जो पाकिस्तान है, हमारे पास अल्लाह ताला की तमाम तर मुतय्यश चीज़ें हैं, एसी है हमारे पास, गाड़ियाँ हैं हमारे पास और हर लिहाज से हमें जो चीज़ें हैं जो कि पाकिस्तान में एक इंसान एक मगरबी मुल्क की तकलीफ करते हुए जो हासिल कर सकता है वो सब कुछ है। लेकिन वो ज़माना और वो वक्त जो था वो आराम का वक्त था, आसानियों का वक्त था।
نہ کوئی اتنے دہشت گردی کے مسائل تھے، نہ لوگوں میں اتنا فتنہ پروری تھی، نہ جسے کہتے ہیں کہ کوئی معاشی مسائل پاکستان کے سامنے آ رہے تھے، اور نہ ہی کوئی معاشرتی تناؤ آپس میں تھا۔ بالکل صحیح عبد الباسط صاحب، یہ جو آزادی ہے یہ کتنی بڑی چیز ہے، اس کو اپنے لفظوں میں سموئیے ذرا، کیونکہ ہم اپنے ارد گرد دیکھتے ہیں کہ کچھ خطے ایسے ہیں جہاں عشروں سے ان کے اوپر ظلم ہو رہا ہے اور وہ آزادی کے لیے ترس رہے ہیں، مطلب وہ اپنی زندگی کے اندر کچھ بھی نہیں کر سکتے وہ جو وہ کرنا چاہتے ہیں۔ تو یعنی اس وقت جب پاکستان مارز وجود میں آیا، اس وقت جو سٹرگل تھی، اس وقت جو جد و جہد تھی، اسے آپ کس طرح سے ٹرم کریں گے کہ وہ جس کے نتیجے میں پھر پاکستان ہم نے حاصل کر لیا؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ ہم خاص طور پہ جو پاکستان جو بنا ہے، یہ اس وقت پاکستان بننے سے پہلے ہم جو تھے پاکستانی تھے، اس لحاظ سے ہم کوئی قوم نہیں تھے اس وقت، نہ ہمارا کوئی تشخص تھا کہ ہم جیسے آپ نے دیکھا کہ جو ہمارے ساتھ ساتھ جو ممالک آزاد ہوئے وہ کسی بڑی طاقتوں کے زیر تسلط رہے، لیکن اس سے پہلے وہ آزادی کی وہ نعمتوں سے محروم نہیں تھے۔ لیکن ہمیں جو آزادی ملی ہے، ہم چونکہ انگریزوں کے ماتحت تھے اور وہاں سے ہم نے آزادی حاصل کی، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بے شک آپ کہہ سکتے ہیں کہ خونی ایک بہت بڑی آزادی تھی، جس میں ہمارے ماؤں بہنوں اور باؤ اجداد نے بہت قربانیاں دی، خاص طور پہ قائد اعظم کے رفقائے کار تھے، اور جنہوں نے بنگال سے مسلم لیگ کی بنیاد رکھی اور جس طرح سے لے کے آگے چلے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسا کارنامہ تھا ان کا جس کی میں خاص طور پہ دعا گو رہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو جن لوگوں نے جد و جہد کی اور وہ پاکستان کے بالکل صحیح سانسیں لینا چاہتے تھے لیکن وہ نہیں لے سکے، ان کے لیے اللہ تعالیٰ ان کی بخشش مغفرت فرمائے، اور جو پاکستان میں آ گئے، پاکستان کے بعد بدترین جو حالات ہمارے آگے چلتے آ رہے ہیں۔ بالکل صحیح عبد الباسط صاحب، اسی موضوع کے اوپر بات کریں گے، لیکن فی الحال ہمیں بریک کی طرف جانا ہے، جب بریک سے واپس آئیں گے تو یہیں سے ریزیوم کریں گے۔ جی ویلکم بیک۔ 14 اگست ہے، آج کے دن پاکستان مارز وجود میں آیا تھا، اور اسی حوالے سے بات ہو رہی ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر اینالسٹ عبد الباسط صاحب۔ عبد الباسط صاحب، یہ کتنا ضروری ہے کہ ہماری جو موجودہ نسل ہے اس کو ہم یہ بتلائیں کہ جب پاکستان مارز وجود میں آیا تھا تو اس وقت کس طرح کے حالات تھے، اور چھوٹوں کی، بڑوں کی، بچوں کی، سیاستدانوں کی، ہر عمر کے افراد کی کیا کیا کوششیں تھیں، کاوشیں تھیں کہ جن کے نتیجے میں آج ہم پاکستان کے اندر، آزاد پاکستان کے اندر موجود ہیں اور آزادی سے سانس لے رہے ہیں۔ دیکھیے بات یہ ہے کہ 70 سال قبل جس طرح ہمارے آباء و اجداد کے ایک مسلم ریاست کا وجود جو لازم ملزوم تھا، اب ہمارے پر بھی ایک فرض عائد ہوتا ہے کہ ہم تحریک پاکستان کے ان قائدین اور آباء و اجداد کے چھوڑے ہوئے فرقے اور یہ پیارے وطن کی جو آزادی کو برقرار رکھنے کی تمام تر ذمہ داریاں پوری کریں جو اس کی تعمیر اور تشکیل کے لیے ضروری ہیں۔ یہ صرف میرا یا آپ کا ہی نہیں بلکہ ہر اس شخص کا فرض ہے جو اس مملکت خداداد پاکستان میں پیدا ہوا اور اس سے اس کے حوالے سے پہچان رکھتا ہے۔ ہمارے بزرگوں کی جانب سے ایک آزاد ملک حاصل کرنے کی جو جد و جہد اور قربانیوں کے نتیجے میں ہمیں ایک خود مختار نظریاتی ریاست حاصل ہوئی، اور اس یوم پاکستان پر اس آزاد وطن کی اہمیت اور قدر و منزلت کا احساس مزید شدت سے اجاگر ہو رہا ہے۔ اور کیونکہ میں فخر کرتا ہوں کہ اپنے پاکستانی ہونے پر بھی، اور مجھے اس بات پر بھی فخر ہے کہ میں دنیا بھر میں ایک آزاد مسلم ریاست اور پاکستان کے شہری کی حیثیت سے جانا جاتا ہوں۔ یہ وطن میری شناخت ہے، میری ماں ہے، میری پہچان ہے، اور یہاں مجھے میرے آزاد شہری کے حقوق ختم کیے جانے کا خوف بھی نہیں ہے، اور دشمن سے مقابلہ کرنے کے لیے ہماری افواج پاکستان، خواب دہشت گردی ہو یا دشمن کا مقابلہ ہو، وہ ہر لمحہ تیار ہیں اور اپنی سرحدوں پر پہرے دے رہے ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی جو 14 اگست 47 کو جو قائد اعظم کی قیادت میں جو جد و جہد کی گئی ہے پاکستان کے لیے، یہ مسلمانوں نے آزاد ریاست اور اس عہد کے ساتھ حاصل کی تھی کہ مسلم امہ کے لیے ایک نظریاتی تجربہ گاہ ہوگی، اور مسلمانوں ہند کے سیاسی، معاشی، سماجی اور تہذیبی حقوق کے تحفظ کی بھی ضمانت ہوگی، جہاں تمام مسلمان اپنی ثقافتی، تہذیبی اور دینی اقدار کے مطابق آزادانہ زندگی گزاریں گے۔ بالکل صحیح عبد الباسط صاحب،
وہ کون سا واقعہ تھا؟ یہ بتدریج یعنی ڈیولپ ہو رہا تھا یا کوئی ایک خاص واقعہ تھا جس نے پاکستان کی جو موومنٹ تھی اس کو ٹریگر کیا اور اس وقت کے جو مسلمان تھے ان کے ذہن میں ڈالا کہ ہاں انہیں پاکستان چاہیے؟ مثلاً 1857 کی جنگ آزادی تھی یا اس کے بعد پیدر پہ جو ہونے والے واقعات تھے، ہندوؤں کا رویہ تھا، انگریزوں کا حاکمانہ رویہ تھا، یا کچھ اور؟ یعنی کوئی لیڈرشپ ایسی تھی جس نے پھر انکلکیٹ کیا اس وقت کے مسلمانوں کے اندر کہ نہیں، ہم نے ہندوؤں کے ساتھ نہیں رہنا، ہم نے انگریزوں کے ساتھ نہیں رہنا، ہم نے ایک الگ ملک بنانا ہے؟ دیکھیے، آپ کو تو میں چونکہ تاریخ کا بھی طالب علم ہوں، سیاسیات کا بھی طالب علم ہوں، ہم تو یہ بھی جانتے ہیں کہ جب 1857 کی جنگ آزادی ہوئی تھی تو اس وقت خاص طور پہ جو ہندوؤں نے سارا ملبہ جو ہے مسلمانوں پر ڈالا، اور انگریزوں نے مسلمانوں کو یہ بغاوت، اسے بغاوت ہی کہتے تھے کہ جو میرٹھ کی بغاوت ہوئی تھی، تو بغاوت کے سلسلے میں انہوں نے مسلمانوں پر بہت ظلم اٹھائے۔ اب وہاں پر خاص طور پہ جو جد و جہد ہوئی ہے سر سید احمد خان کی طرف سے کہ مسلمانوں کو انگریزی تعلیم حاصل کرنی ہوگی، اور اگر وہ انگریزی تعلیم حاصل کریں گے تو شاید اس میں ان کی قومیت کی اور ان کی مسلمانوں کی زندگی کا ایک بہتر ایک آغاز ہو سکے گا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھیں کہ یہ جدوجہد چلتی ہوئی باقاعدہ جب مسلم لیگ بھی بنی آ کے اور پھر تقسیم بنگال ہوئی، وہاں بھی مسلمانوں کو یہ احساس ہوا کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے۔ تقسیم بنگال بھی ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا ہمارا ساتھ۔ پھر لکھنؤ پیکٹ میں بھی آپ دیکھیں وہاں قائد اعظم جو تھے وہ اس میں شامل تھے، لیکن بعض جب نہرو کے نکات آئے اور نہرو کی رپورٹ آئی تو انہوں نے اس وقت اس کے جواب میں مشہور قائد اعظم کے 14 نکات سامنے آئے اور اس میں پاکستان بنانے کی عہد کیا گیا، اور بعد میں 1940 میں قرارداد لاہور پیش آئی۔ لیکن یہ سب سے زیادہ جو ٹرننگ پوائنٹ مجھے لگتا ہے کہ وہ یہ ہوا تھا جب کہ ہم متحدہ ہندوستان میں خاص طور پہ جب کانگریسی حکومت تھی، اور اس میں کانگریسی حکومت میں جو مسلمانوں پر ظلم و ستم ڈھائے گئے اور جس طرح انہوں نے ہندوؤں کے ترانے گائے، جس طرح انہوں نے اپنے ہندو طبقہ کو، جس طرح آج بھی ہندو بہت چل رہا ہے وہاں کے مودی کے دور میں، وہ اس دور میں جب یہ ایسے واقعات ہوئے تو وہاں سے مسلمانوں نے سوچا کہ ہم ہندوؤں کے زیر تسلط یعنی انگریزوں کے زیر تسلط سے نکل کے ہندوؤں کے زیر تسلط نہیں جانا چاہتے، اور ہمیں اپنے ایک ایسا اپنا ملک چاہیے جہاں ہم اپنی آزاد زندگی میں اور قوموں کی زندگی میں 77 سال دیکھیے کوئی بڑا عرصہ نہیں ہوتا، اور جس کی بنیاد اس قوم سے متعلق کوئی حتمی رائے قائم کر دی جائے یا یہ حقیقت اپنی جگہ مسلمہ تو ہے نا کہ آج وطن عزیز کی حالات و آئیڈیل نہیں ہے، لیکن یہ سوچتے وقت ان حالات اور واقعات کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا کہ جس کا اس عرصے میں اس قوم کو سامنا رہا۔ بالکل صحیح عبد الباسط صاحب، یہ آپ نے پاکستان کی جو موومنٹ تھی اس کا ذکر کیا، اور آپ یعنی ایج وائز چلے کہ کس یعنی ایج کے اندر کون سا واقعہ ہوا جس نے جو پاکستان کی موومنٹ تھی اس میں اپنا حصہ ڈالا یا اس کو ٹریگر کیا۔ علامہ اقبال کا بہت ذکر آتا ہے، کیا لگتا ہے ان کی شاعری کا کتنا رول تھا؟ ایک بات، دوسری بات یہ کہ ہم نے یہ بھی سنا کہ ڈاکٹر اقبال نے قائد اعظم محمد علی جناح کو ایک خط لکھا جس میں انہیں کنونس کرنے کی کوشش کی کہ اس وقت جو بر صغیر کے مسلمانوں کی حالت ہے، ان کو یہاں سے آزادی کی طرف جو ہستی لے کے جا سکتی ہے وہ آپ ہیں، آپ پلیز پاکستان واپس آئیے اور مسلمانوں کی قیادت کیجیے۔ جی ہاں، وہ بالکل نہیں، تیرا نشیمن کرتے سلطانی کے گنبد تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانیں پر۔ میں علامہ اقبال صاحب کے جو افکار تھے، جو خیالات تھے، ماشاءاللہ پڑھے لکھے تھے بہت، انہوں نے جو شاعری کی ہے وہ شاعری نے اس آزادی کو بڑی جلا بخشی ہے، اور جس طرح جو آپ نے ذکر کیا کہ ان کو خطوط بھیجے اور اس کے بعد قائد اعظم تشریف لائے، اور جو آپ یاد ہوگا جو شعر ہے کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا، تو اس کے بعد جب وہ تشریف لائے تو ہمیں قائد اعظم کی شکل میں ایک بہت بڑا ایک لیڈر ملا پاکستان کے لیے، اور ایک ایسا لیڈر جو کہ موجودہ ماڈرن طرز کے تقاضوں کو پورا کرتا تھا، اور جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ ہندوؤں کی سیاست کو بخوبی سمجھتا بھی تھا اور جانتا بھی تھا۔ میں سمجھتا ہوں یہ پارٹنرشپ تھی جو علامہ اقبال صاحب کی اور جو قائد اعظم کی، اور کپل ود ادر جو ہمارے بڑے پیٹریٹ تھے اس وقت جو مسلم لیگ کے، اس نے اس سے جو نیا کو یا اس کشتی کو جس طرح پار لگایا ہے، یہ ایک معجزہ ہے، یہ ایک معجزہ ہے۔ آپ دیکھیں کہ ہندو جو تھے نا وہ ہمیں اپنے غلبے میں رکھنا چاہتے تھے، لیکن جو ساتھ ساتھ افکار ہم نے اور جو شاعری جو علامہ اقبال کی تھی اس نے مسلمانوں کو آزادی سے بہت قریب تر کر دیا تھا۔ اچھا بالکل، یہ جو ڈاکٹر اقبال کی پولیٹیکل انسائٹ تھی جس میں وہ انویژن کر رہے تھے کہ ان علاقوں کے اوپر ایک مسلم ریاست بنائی جا سکتی، اور پھر جو ہے
कोई 30-35 साल बाद बिल्कुल वैसा ही हुआ। तो जी आज खुतबा 100 अल्लाह पाक साल हो की गए जिक्र हैं, कर रहे हैं आप। पाकिस्तान बना हुआ है, एक आज़ाद रियासत है, बांग्लादेश एक आज़ाद रियासत है। तो एक ऐसा शख्स जो कि 30-40 साल पहले एक ख्वाब देख रहा है, मतलब एक वो उन्हें लग रहा था कि ऐसा मुमकिन है और फिर वैसे ही हो जाता है। तो ये इसके हवाले से आप कुछ शेयर कीजिए। जी बिल्कुल, खुतबा अलाहाबाद जो था वो मैं समझता हूँ कि वो इल्हामा इकबाल का एक जिसे कहते हैं कि तारीख का एक हिस्सा है। और उस वक्त जो सूरत हाल इस तरह थी कि आप देख रहे थे कि हिंदुस्तान में जो थे वो हिंदू बहुत मेजॉरिटी में थे मुसलमानों के निस्बत आगे। तो वहाँ पर आप देखें कि जो स्ट्रगल की है, कायद आज़म ने स्ट्रगल की है, या बड़े इल्हामा इकबाल ने स्ट्रगल की है, हमारे शायर मशरिक ने स्ट्रगल की है, और उसके साथ साथ हमारे जो दूसरे जो नामवर हमारे जो मशरिकी पाकिस्तान के सियासतदान थे उनका एक कंट्रीब्यूशन था। तो मैं समझता हूँ कि ये जो विजन था, ये आज़ादी का विजन जो था, ये इसलिए भी पॉपुलर हुआ, इसलिए भी कामयाब हुआ कि मुसलमानों ने वहाँ पर, जैसे मैंने पहले कहा कि हिंदुस्तान में रहकर देखा कि हिंदुओं का तहजीब व तमद्दन, उनका कल्चर और वो मुकम्मल तौर पे टोटली हमारे से डिफरेंट है, और हम किसी सूरत में उनके साथ नहीं रह सकते। ये एक बड़ी एक अहम चीज थी। जैसे आपने शुरू में तस्वीर अहमद रहा ने कहा था, जो तो पहले दाई थे इस बात के कि हिंदू और मुस्लिम दोनों इकट्ठे रह सकते हैं, लेकिन फिर जब वो फसादात हुए और जिसके नतीजे मुसलमानों पर जुल्म हुआ, वहां से फिर तस्वीर अहमद खान ने भी एक पहिया कर दिया कि नहीं, ये अब हम इकट्ठे नहीं रह सकते। एंड सेम वे कायद आज़म ने भी 14 निकात से फिर गांधी की नेहरू रिपोर्ट को जो जवाब दिया, उन्होंने कहा नहीं जनाब, ये है हकीकत सामने। तो लिहाजा वो जो हमारे ये जो स्ट्रगल थी या ये जो आज़ादी का जज्बा था, ये बहुत कामयाब जज्बा रहा और इसने मुसलमानों को इकट्ठा किया। और आप देखें कि उसमें मुसलमान की कई पार्टियां भी थी उसमें उस वक्त, जो कि कायद आज़म की मुखालफत कर रही थी। तो मैं उनका नाम तो नहीं लेना चाहता, लेकिन बाहर क्या वो उस वक्त मुखालिफ रही, लेकिन कायद आज़म सही। अब्दुल बासित साहब, सर सही। सैयद अहमद ख़ान का जिक्र हुआ था, उनकी बड़ी खिदमत है, उन्होंने बड़े स्कूल बनाए, कॉलेजेस बनाए, यूनिवर्सिटी बनाई और बहुत सारे रसाइल निकाले जिनके ज़रिए से वो मुसलमानों को आगाही देना चाहते थे, रोशनास कराना चाहते थे कि उन्हें क्या करना चाहिए, इस वक्त हालात क्या हैं और हालात क्या तकाजा कर रहे हैं कि मुसलमान कुछ ऐसा ख़ास करें कि वो अंग्रेज़ों और हिंदुओं का मुकाबला कर सकें, या एटलीस्ट कि यानी बहुत सारी ऐसी मुलाजमतें थी जो कि हिंदू ले जाते थे और मुसलमान कम पढ़े लिखे हैं। तो उनका जो रोल था पाकिस्तान मूवमेंट के अंदर कि मुसलमानों को आगे आना चाहिए, पढ़ना लिखना चाहिए, अंग्रेज़ी सीखनी चाहिए, अगरचे आज भी उसकी उसी तरह से ज़रूरत है कि हम आज एक वर्ल्ड के अंदर ज़िंदा हैं, उसका मुकाबला करना है। उस वक्त कितना ज़रूरी था कि एक ख़ास तरह का माहौल था और हमारे ऊपर एक यानी गोरे काबिज़ थे, हम हिंदुओं के साथ लड़ रहे थे, हमें आज़ादी चाहिए थी, हमें यानी सहूलियात हासिल नहीं थी, सहूलियात को तो छोड़िए बुनियादी हुकूक ही हासिल नहीं थे। तो सर सैयद के रोल को आप किस तरह से डिफ़ाइन करेंगे? जो उन्होंने सैयद अहमद खान का जो रोल था वो एक बहुत एक इम्पोर्टेंट रोल था। आप देखें कि उस वक्त जब गदर के बाद, जिसे कहते हैं अंग्रेज तो गदर ही कहते हैं, हम उसे जंग आज़ादी कहते हैं, और उसमें उसके बाद खास तौर पे जिस तरह मुसलमानों को तनकीद का और जुल्म का निशाना बनाया गया था, तो सैयद अहमद खान के नज़दीक ये था कि मगरबी अलूम से वाक़फियत और अंग्रेज़ी तालीम से वाक़फियत ही मुसलमानों की राह निजात है। क्योंकि अगर मुसलमान पढ़ेंगे लिखेंगे तभी उनको नौकरियां मिलेंगी, और जब उनको नौकरियां मिलेंगी तो बेहतर अंदाज से मुसलमानों की नुमाइंदगी कर सकेंगे और आगे बढ़ सकेंगे। आप देखिए ना कि ये सैयद अहमद खान की जो अलीगढ़ मूवमेंट थी, इसमें जिस तरीके से चंदे इकट्ठे किए गए, वहां से जिस तरह पैसे इकट्ठे किए गए, तो मैं समझता हूँ कि ये इनका एक ऐसा नाकाबिले फरामोश कारनामा है जो तारीख कभी नजरअंदाज नहीं कर सकती मुसलमानों की आज़ादी के लिए जो पाकिस्तान की सूरत में मिली है। तो लिहाजा वो जब उन्होंने ये सब कुछ किया, जिसके नतीजे फिर आगे बढ़ते बढ़ते आपने देखा कि उधर से इंडियन नेशनल कांग्रेस आई, उधर से बंगाल में मुस्लिम लीग की बुनियाद रखी गई आके। तो ये उसी की एक बतदरीज एक मैं समझता हूँ एक वो है पेशरफ्त है जिसके नतीजे में आगे बढ़े हैं। कि लिहाजा इसके बाद जिस तरह मुसलमानों ने अलीगढ़ में यूनिवर्सिटी भी बातें बनी,
تو اس نے علی گڑھ میں جو تعلیم حاصل کی تو پھر ان کو ہمارے علی گڑھ کے جو لوگ پڑھتے تھے تو بڑے لوگ فخر سے کہتے تھے کہ علی گڑھ سے انہوں نے علم حاصل کیا ہے، یہ ڈگری حاصل کی ہے. جی بالکل، وہاں تو سے ان پڑھنے کا والے رول جو ہے علی بہت بڑا کہلاتے ہیں. رول ہے. عبد الباسط ہاں صاحب، جی. ہمیں ایک بریک کی طرف جانا ہے، بریک سے واپس آئیں گے تو پھر اسی موضوع کے اوپر اپنی بات کو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. جی ویلکم بیک. آج 14 اگست ہے اور اسی حوالے سے بات ہو رہی ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر تجزیہ کار عبد الباسط صاحب. اور باسط صاحب، ہم اس طرف آتے ہیں اب کہ اس وقت پاکستان کے جو حالات تھے، اور پھر ظاہر قائد اعظم محمد علی جناح کی تقریباً 1 سال بعد رحلت ہو گئی. اس بات نے پاکستان کو کتنا نقصان پہنچایا؟ ہم جب کہ دوسری طرف دیکھتے ہیں تو گاندھی جو ہے یا پھر ان کے جو جواہر لال نہرو تھے وہ کافی عرصہ زندہ رہے، اور ان کی جو سوچ تھی انہوں نے باقاعدہ اس کو لانچ کیا، اور باقاعدہ یعنی وہاں پالیسیز بنائیں اور اس کے تحت اس کو رن کرتے رہے. جبکہ قائد اعظم کا جو خواب تھا، جو ان کی سوچ تھی، وہ اس کو ایکسرسائز نہیں کر سکے کیونکہ وہ دنیا میں ہی نہیں رہے. اور اس بات نے پاکستان کو کتنا نقصان پہنچایا؟ کیونکہ اس کے بعد آپ دیکھیے جس طرح سے پاکستان کے سیاسی، سماجی اور معاشرتی حالات ہیں. ہم سے کانسٹیٹیوشن نہیں بن پا رہا تھا، اور ہم اپنے ملک کے اندر ڈیموکریسی نہیں لے کے آ رہے تھے، ہمارے ادارے اسٹیبلش نہیں ہو رہے تھے. تو یہ جو ان کی جو جلدی رحلت ہو گئی، اس نے پاکستان کو کتنا ڈی ٹریک کیا؟ جی بالکل. میں اس سوال پہ آنے سے پہلے، چونکہ آج مجھے بڑا اچھا لگا آپ نے پاکستان کی جو تاریخ ہے اور اس میں کئی ادوار کو ہم نے چھوا ہے اس کے اندر آ کے. مجھے خاص طور پہ بھول گیا اس وقت یاد آیا مجھے بریک میں کہ ہمارے یہاں مولانا شوکت علی صاحب تھے، جو شوکت علی برادران تھے، محمد علی جوہر اور شوکت علی خاص طور پہ. اور مزے کی بات دیکھیں کہ انہوں نے بھی علی گڑھ سے یونیورسٹی سے تعلیم حاصل کی تھی. جی کیا اور زبردست انسٹیٹیوٹ. جی ہاں، مولانا شوکت علی، پھر ان کے بھائی تھے محمد علی جوہر، تو ان کا بھی ذکر کریں تو وہ بھی وہ رہ جاتی ہے. اور آپ ایک مزہ مجھے یاد واقعہ یاد جی آ گیا چودھری کہ رحمت مولانا علی، آپ محمد جس کا نام اٹھائیں گے سر وہ بڑا آدمی ہے. ہاں، رحمت علی تو وہ تھے نا ہمارے جو کہ میرے خیال جنہوں نے یہ ہمارے جھنڈا پاکستان وغیرہ کا لیا نام تھا. دیا. ہاں جی، پاکستان کا نام دیا تھا. میں بات کروں مولانا جی شوکت علی اور ہاں محمد علی جوہر. مولانا محمد علی جوہر، یہ محمد علی برادران تھے بہت آگے. جی علی اور انہوں نے برادران. وہیں سے پاکستان میں جو ہے نا تحریک میں نمایاں کردار کیا. اور ایک انہوں نے، ان کے بھائی نے نا، انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو مولانا محمد علی جوہر جو نہ صرف جنگ یا آزادی بلکہ اسلام کی عظمت کے عظیم سپاہی بھی میں ان کو کہتا ہوں. مولانا محمد علی جوہر کا یہ تھا کہ وہ پہلے مسلمان لیڈر تھے. انہوں نے انگریز اور حکمرانوں اور کانگریس کے قائدین، خاص طور پہ جس میں مہاتما گاندھی صاحب کہہ رہے ہیں، موتی لال نہرو کہہ رہے ہیں، یا لالا لاجپت رائے، بڑے بڑے مشہور تھے. انہوں نے ان کو چیلنج کیا تھا کہ 1926 میں، مطلب جو یہاں تک کہا تھا کہ ان کے علاوہ کوئی بھی جو ان کا کانگریس کا جو لیڈر ہے وہ اس قابل نہیں ہے کہ ان سے کوئی بات کی جائے، اس میں وہ نہیں ہے. اور یہ جو ہمارے لیاقت علی خان کے وزیر اعظم تھے، یہ بھی وہیں سے یونیورسٹی آپ ہم ذکر کر رہے تھے نا، وہ ان کا، انہوں نے بھی وہاں سے علی گڑھ سے گریجویشن کیا تھا. اور بعد میں ان کو سول سروس میں پیشکش ہوئی تھی لیکن انہوں نے جوائن نہیں کیا تھا. تو یہ ان لوگوں کی تاریخ کے بغیر ذکر نہ کریں نا تو پاکستان کی تاریخ مکمل نہیں ہوتی. اب آپ نے جو ذکر کیا ہے کہ قائد اعظم کی جو ابتدا میں جو رحلت ہو گئی، وہ یقیناً پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا سیٹ بیک تھا. اب دیکھیے کہ نہرو کو کافی ٹائم مل گیا تھا اور انہوں نے کافی اصلاحات بھی نافذ کی. یعنی نہرو کی سب سے بڑی ایک جو چیز یہ ہوگی، ہماری جو فیوڈلزم ہے، جو جاگیرداری سسٹم ہے جو آج بھی قائم ہے، نہرو نے اس کو پہلے ہی ختم کر دیا. انہوں نے کہا جی 12.5 ایکڑ سے زمین زیادہ کسی کی ہوگی نہیں، ٹھیک ہے جی. وہ لہٰذا وہ تو اپنا ان کا کام صحیح ہو گیا. لیکن ہمارے ہاں یہ سسٹم جو ہے وہ آج تک چلتا رہا ہے کہ وہ دادا کی پراپرٹی ہے، اس کے باپ کی آ گئی، بچوں کی آ گئی، اس کے بچوں کے بچوں کی آ گئی، سب بچوں میں تقسیم کر دی. 40 مربع ایک خاندان میں تقسیم ہے. تو یہ ایک تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ نقصان بھی ہوا کہ ہمارے یہاں جو ریفارمز نہیں ہو سکی. دوسری بات دیکھیں کہ جو قائد اعظم محمد علی جناح، چونکہ ان کی بیماری بھی شروع ہو گئی تھی، چلے بھی گئے تھے یہاں سے، تو پھر وہ سازشوں کا گہوارہ بن گیا ہمارا پاکستان میں. بہت سازشیں بہت ہوئی اس دور میں آ کے. اور اب دیکھیں کہ یہ جو قرارداد مقاصد کی بہت بات کی جاتی ہے، اسے بہت تبصرہ کیا جاتا ہے، بہت آپس میں نوک جھونک بھی بہت ہوتی ہے اداریوں میں بھی، اور اس کے اندر کیا کہتے ہیں جو لکھے جاتے ہیں کالم کے اندر بھی، کالم نگاروں کے مابین بھی، کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ قائد اعظم محمد علی جناح جو تھے اگر ہوتے تو شاید وہ یہ قرارداد مقاصد کامیاب نہ ہوتی. کیونکہ قرارداد مقاصد کے بعد سے آپ دیکھیں کہ اس وقت جو ماحول یا جو سیاسی ماحول کہہ رہے ہیں یا جو سوشل کلچر جو پاکستان میں دیکھنا چاہتے تھے، جو قائد اعظم کا ویژن تھا، کہ وہ کہتے تھے یو آر فری ٹو گو ٹو یور ٹیمپل،
and you're free to go to your mosque. बिल्कुल। आप ये 11 अगस्त को पंजाब असम्बली का स्पेशल इजलास हुआ है माइनॉरिटी डेज के हवाले से, वर्ल्ड माइनॉरिटी जी हाँ, डे जी था। हाँ, तो जी उस हाँ, जी दौरान हाँ, जो है बिल्कुल। जितने भी माइनॉरिटी के लोग थे वो यही कह रहे थे कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की जो 11 अगस्त वाली तारीख है, सॉरी जो स्पीच थी वो किधर है, उसको निकाला जाए, उसको देखा जाए, उसके ऊपर हाँ अमल जी। किया जाए। और कायद आजम के जो इरशादात भी थे ना, बड़े बड़े इरशादात को तो गोल ही कर दिया गया, गायब कर दिया गया। हमारी बदकिस्मती है इस मुल्क की कि हम कायद आजम की तस्वीर तो लगाते हैं पीछे, लेकिन कायद आजम के अफकार और उनके ख्यालात और उनकी तर्जमानी बिल्कुल तौर पर नहीं करते और उसके बिल्कुल बरक्स करते हैं। अब देखें, कायद आजम की बहन थी मोहतरमा फातिमा जिन्ना, अब देखिए कि कितना बड़ा लॉस था। मोहतरमा फातिमा जिन्ना ने अपने भाई के साथ शाना बशाना तहरीक पाकिस्तान में एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल पैदा किया। वो ख्वातीन के लिए सिंबल थी एक बहुत बड़ी एम्पावरमेंट का, कि ख्वातीन जो है वो क्यों नहीं कर सकती। आप देखें ना कि आज हम ख्वातीन के रोल पर बात करते हैं कि वुमेन एम्पावरमेंट जो है वो होनी चाहिए। अब 47 से पहले देख लें कि फातिमा जिन्ना भाई के साथ चलती थी, पढ़ी लिखी खातून थी आगे, लेकिन अब वही फातिमा जिन्ना, अब देखिए कि बाद में कायद आजम चूंकि जल्दी बहुत हो गए, अब उन्होंने इलेक्शन लड़ा उस वक्त के डिक्टेटर अयूब खान के सामने और वो फिर उन्होंने उनको हरा दिया। अब आप देखिए कि वहां से तारीख कैसे बदलती है। मुझे अभी कुछ दिन पहले मैंने एक इंटरव्यू किया था, फिल्डैड के थे हमारे जो हेड है अहमद महबूब साहब से, तो मैंने कहा जी अगर फातिमा जिन्ना वो इलेक्शन जीत जाती तो क्या पाकिस्तान टूटता? उन्होंने कहा बिल्कुल नहीं टूटता, मेरे ख्याल में पाकिस्तान ना टूटता, क्योंकि उस वक्त फातिमा जिन्ना की जो वकालत कर रहे थे या फातिमा जिन्ना की जो सरगर्मी से उनकी पार्टी को लेकर आगे बढ़ने में मुजीबुर रहमान साहब शामिल थे आगे। बिल्कुल सही और सर, मुजीबुर हमारे रहमान पास बाद वक्त में बहुत बने कम है। इलेक्शन। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के वो 3 फरमान, ईमान, इत्तेहाद, तंजीम, हमने उनके ऊपर कितना अमल किया, या इस वक्त पाकिस्तान के जो सियासी, समाजी और माशरती हालात हैं और जहाँ जहाँ हम लैग करते हैं, क्या समझते हैं कि हमने उनके अफकार को थामा होता तो हम आज कुछ बेहतर पोजीशन में होते। आज का दिन क्या हमें ये भी यानी सबक देता है, एक मौका फराहम करता है कि हम अपने आप को रिविजिट करें, हम कहाँ कहाँ गलत हैं, कहाँ कहाँ अपने आप को बेहतर कर सकते हैं। देखिए, ये जो आपने बात कही है ना, ये मेरा ख्याल है इस खूबसूरत गुफ्तगू जो आपने शुरू की और जो आज मौजू रखा, ये मैं समझता हूँ कि ये उसका अब बेहतरीन इख्तिताम होने जा रहा है। मैं ये कहता हूँ कि देखें, हमारे हालात इतने आइडियल नहीं है जितने के होने चाहिए थे। हमारे यहाँ ये बहुत कहा जाता है कि 70 साल में हमने आज कुछ नहीं पाया, लेकिन मैं कहता हूँ नहीं, हमने बहुत कुछ पाया है। आज औरतों की नुमाइंदगी अगर देखें, ख्वातीन की नुमाइंदगी असम्बली में हम देखें, या ख्वातीन का जो किरदार है, अगरचे हमारा अभी भी मैं समझता हूँ कि वो उनका इतना लिमिटेड किरदार है, लेकिन फिर भी एक पेशरफ्त हुई है। लिटरेसी रेट में हमारे बहुत कुछ इजाफा हुआ है। और लेकिन जो एक सियासी जो एक कशमकश जो है, आप देखें कि हमारे तकरीबन 70 साल में 32 प्राइम मिनिस्टर आए, और अगर आप इसमें अबूरी वज़ीर आज़म को निकाल दें तो आपके बनते हैं तकरीबन, ये सोच लें कि 48 साल में 20 प्राइम मिनिस्टर आए हैं। अब जब 20 प्राइम मिनिस्टर आए तो आप सोच लें कि एक प्राइम मिनिस्टर को 2 साल, सवा 2 साल का टाइम मिला है। तो ये है हमारी एक पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी जो है। अब इसको दूर करने के लिए मैं समझता हूँ कि जो इस वक्त माहौल बना हुआ है पाकिस्तान में, वो एक ऐसा माहौल बिल्कुल बन सही। गया है। ज़रा मुख्तसरन बासित साहब, हमारे पास वक्त बहुत कम है, प्रोग्राम जी, का मैं वक्त। इसका मुख्तसर ये कर दूंगा जी कि मैं ये कहना चाहता हूँ कि इस वक्त जो भी हमारे अहबाब इख्तियार हैं उनको सोचना चाहिए कि अगर इस मुल्क में पॉलिटिकल यूनिटी नहीं होती और सियासी जमातों में हमआहंगी नहीं होती, एक दूसरे का हाथ नहीं थामते, तो मुल्क में मैं नहीं समझता कि ना तो मुआशरती और ना मुआशी तरक्की होगी और ना इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आएगी। चाहे बेशक हम एक सुई पकड़ के खड़े हो जाए कि 12 बजे नहीं बजे, हम 12 नहीं बजने देंगे, लेकिन फैक्ट ये है कि इस वक्त पाकिस्तान में जितनी सियासी इत्तेहाद की जरूरत है, और सियासी इत्तेहाद को करने के लिए हमारी एस्टेब्लिशमेंट ने जो रोल प्ले करना है, अवाम उसकी तरफ देख रहे हैं। बिल्कुल आज जो सही। हमारी बात चीजें होती हैं एस्टेब्लिशमेंट के बारे में कही जाती है, मैं समझता हूँ कि जब ये सियासी सूरत बेहतर होगी तो एस्टेब्लिशमेंट को भी लोग और ज्यादा तारीफें करेंगे, उनको अपनाएंगे, उनके साथ मोहब्बत करेंगे। और सही। हमारी अब्दुल बात बासित बहुत के साहब, साथ आपका मोहब्बत बहुत करेंगे। शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। आज का दिन बहुत अहम और आज खुसूसी प्रोग्राम था 14 अगस्त के हवाले से, जहां ये दिन हमें ये खुशी फराहम करता है कि हम आज के दिन को सेलिब्रेट करें, वहीं हमें ये रियलाइज़ भी करवाता है कि हम अपनी उन गलतियों को आइडेंटिफाई करें कि जिनकी वजह से हम आज मुख्तलिफ़ मैदानों के अंदर पीछे हैं।
اور اس کے بعد پھر ہم ریکٹیفائی کریں، وہاں اصلاح کرنے کی کوشش کریں۔ عبدالباسط صاحب نے بھی یہ کہا کہ ہمیں اس وقت یونٹی کی ضرورت ہے ہر فیلڈ کے اندر، خصوصاً ہماری جو پالیٹکس ہے اس کے اندر، تاکہ ہم پاکستان کو آنے والے دنوں میں کوئی بہتر شکل دے سکیں۔ تھینک یو ویری مچ۔